السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں صفد حسین، تسیں میرا یوٹیوب چینل اپنا وسیب کافی دیر تو بعد حاضر خدمت، کیونکہ میں کہ تھوڑا جا دوست میں گپ شپ کرنا، میں چل جا کوئی گال کس آئی نہیں۔ ڈی جی خان کی صورت حال یہ ہے جو 50 روپے تو گھٹ برف کوئی نہیں دینا۔ اچھا وہ ہی میرے خیال ہے کوئی 3 لیٹر پانی سٹو گا وہ ختم تھا ویسے ہوں ٹائم 3.5 لیٹر پانی ہے بھلا پولی برف کہیں کھاتے دی کہنی۔ دوجی گال ہے جو مہنگائی اتنی ہے نا، میں مریض دے واسطے آلو بخارے کی دمی 1000 روپے کلو، 100 روپے کو دیتے میں یار 100 روپے رہے الو دانے پہ پہنچا دیتا، شرمندہ میں تھا وہ نہیں تھا دیندے ہوئے میں گھن دے ہوئے شرمندہ تھا، چلو یار میں کہ مریض ہے چلو تھوڑا جہاں ہو نا کھا گھن سی ٹھیک متا ہوں تھوڑا جہاں روح ویلا تھی، دیہاتی لوگ ہیں آدھے روح ویلا تھی پوسی ایویں حال وال ہے مرکا۔ دعا کرو کہ پاکستان سے اللہ پاک رحم فرماوے، حالات بہت کشیدہ تھی جگہ نا۔ کل ڈی جی خان دے اندر عدالت دے سامنے بھی قتل تھا، جندانی مارکا ہے نا سارے، میں جڑے رستے نال گھر میں نا ہوں رستے اتنے بیٹھے تھا اور ہن بھی ہکی برادری دین اور قتل بما قتل ہے میرے خیال سے، وہ بندہ تقریر مطلب یہ میڈیا کو بیان دینا کھڑائی جو اساں پولیس کو ڈی پی او کو مطلب جڑے بھی ادارے ہیں انتظامیہ انہیں کو آخر یار مہربانی فرما کریں جنا اساں کو تحفظ دیتا ونجے، اساں ملزم ہیں پرلے مدعی ہیں، اساں کو خطرے ہیں، اساں پیشے دے اندے ہیں، اساں عدالتیں دے سامنے نہ مری جوں، باقی ایڈے اڈے اساں دے چھڑے ہیں چلو کوئی مسئلہ نہیں، اساں بھگتا کے رسوں اپنا، لیکن اساں نال نتیجہ وہ ہوندا ہے اساں سارا بندہ سارا قتل بھی عدالت چنتا ہے عدالت دے باہر ہوتا ہے، یہ ہے اساں انتظامیہ دا حال۔ اچھا عدالت چ اگر قتل تھیندا ہوئے تو عدالت دے باہر تو صاف ظاہر ہے بھائی آخر پرلا ارادے نال آئے وہ ڈاڈا ہی وہاں کسی انتظامیہ رل ہے یار، ہوں انتظامیہ رل ہے کیویں کہ کو پتہ ہے، ہوں میں میرے شکل تے لکھیا پہ کہ میں قتل کرنا ہے کھڑا یا پولیس والے کو کیوں پتہ لگ سکے بھائی جہاں یہ بھائی کہ حال جائے کر، باقی اللہ پاک آسانی والے معاملات فرماوے۔ موقع کے اتنے نوجوان شدہ شہید تھی پہ تقریباً 45 تو 50 سال عمر ہے ہی ہوگی، باقی اللہ پاک ہر مسلمان کو آپ حفظ و امان رکھے۔ میں بس مختصر جی حاضری، السلام علیکم۔